نحمده و نصلي و نسلم على رسوله الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام علیکم و رحمۃ اللہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو خیریت سے ہی رکھیں. اور ایک بندہ ایک رکشے والے سے، ایک ماں جی کہتی ہیں کہ بیٹا مجھے فلاں جگہ چھوڑ آؤ گے؟ کہتا ہے اماں جی چھوڑ تو آؤں گا، لیکن رکشے کے پاس کون کھڑا ہوگا؟ مقصود یہ ہے کہ لطیفہ سنانے کا مقصد یہ ہے کہ بتا تو میں دوں گا، عمل کون کرے گا؟ روزانہ ہی منع کرتا ہوں، آپ پھر کروں گا، اپنا اپنی والدہ کا نام کسی کو نہ دیں، اپنی تصویر کسی کو نہ دیں، اور جو بھی آپ سے کہتے ہیں ہم آپ کا مسئلہ حل کرتے ہیں، آپ ہمیں اتنے پیسے دیں، ایسے لوگوں سے بالکل رابطہ نہ کریں. یہ لوگ آپ کا مسئلہ حل نہیں کر سکتے، اللہ سے اپنا مسئلہ حل کروائے. وہ ایسی بے حسی ہے، میں کہہ بھی رہا ہوں نہیں پیسے دیں، نہیں اپنی جان کو، اپنے مال کو، اپنے وقت کو ضائع کریں، لیکن پھر بھی لوٹ کے آ رہے ہیں. اور خیر چھوڑیے، چینل بنانے کا مقصد ہی بیسک یہ تھا آپ لوگوں کو گائیڈ کیا جا سکے. اگر آپ کو لگتا ہے نا آپ وظیفے کر کے بھی، لوگوں سے رابطے کر کے بھی آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو چینج یور لائف کورس کریں. کتابی شکل میں موجود ہے، اور میں اب ہے ہی صرف کتابی شکل میں. آپ صرف جیس کا میرا واٹس ایپ کا نمبر ہے، اور نمبر سامنے شو ہو رہا ہے، آپ نے بس اس نمبر پر ہمیں میسج کرنا ہے، اپنا نام، اپنا ایڈریس اور موبائل نمبر، جس پر پوسٹ آفس والے آپ سے رابطہ کر سکیں. اب دنیا میں جہاں بھی ہیں، چینج یور لائف کورس کا ایک سیٹ اپ ہے، آپ کو ہم کورس کروائیں گے. اور اگر آپ پاکستان میں کہیں بھی ہیں تو آپ کو یہ کتاب بھیجی جائے گی. اور میں یہ یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ اس کورس کو، کتاب آپ کو بھیجی جائے گی، پھر آپ خود کتاب پڑھتے جائیں گے، ہم آپ کو گائیڈ کریں گے کہ آپ نے اس میں جو سٹیپ بائی سٹیپ چیپٹرز بنے ہوئے ہیں اس بک میں، آپ نے ایک چیپٹر پڑھ لیا، اب اس پر عمل کیسے کرنا ہے، پھر وہ میں خود آپ کو گائیڈ کروں گا ساتھ. مجھے یقین ہے انشاءاللہ کہ ایک مہینے کے اندر آپ کا ہر قسم کا مسئلہ اللہ رب العزت انشاءاللہ حل فرما دیں گے. بس یقین کے ساتھ آپ نے کرنا ہے. تو یہ کتاب حاصل کرنے کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کیجیے، سامنے واٹس ایپ نمبر شو ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جو پاکستان کے علاوہ کہیں سے ہیں تو ان کو یہ کورس واٹس ایپ پہ کروایا جاتا ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور کسی مقصد کے لیے کائنڈلی رابطہ مت کیجیے. استخارے کروانا اور یہ ساری چیزیں فضول ہے، صرف لوٹنے کے بہانے ہیں. مصنون استخارہ ہے، خود کریں. عمل کی طرف بڑھتے ہیں. تو عمل ہے آج کا کاروبار میں ترقی کے لیے، رزق میں اضافے کے لیے. آپ کوئی کام کرتے ہیں، اس میں آپ کو پروفٹ نہیں ہو رہا، فائدہ نہیں ہو رہا، نقصان میں جا رہے ہیں، بس آپ یہ عمل کر لیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ، رزق کی بڑی تنگی ہے، مفہوم عرض کر رہا ہوں بات کا، بڑی پریشانیاں ہیں، تکلیفیں ہیں، مصیبتیں ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ تجھ پر جادو ہے، تجھ پر بندش ہے، فلاں دکان والے نے تیرے اوپر کوئی کام کیا ہوا ہے، عمل کیا ہوا ہے، اس لیے تیرا مسئلہ حل نہیں ہو رہا. نہیں، صرف ایک بات فرمائی اور فرمایا، باوضو رہا کر، اللہ تیرا رزق بڑھا دیں گے. اب یہ چینج یور لائف کورس میں یہ چیپٹر ہے. جب آپ وہ چیپٹر کی ڈیٹیل آپ پڑھیں گے جو چینج یور لائف کورس بک میں لکھی گئی ہے دوسرے چیپٹر کی، آپ کا خود دل کرے گا باوضو رہنے کو. میں ایک مثال عرض کرتا ہوں، میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں، آپ سننے کے بعد آپ خود سوچیے عمل کرنے کو دل کرتا ہے نہیں کرتا. تو جب آپ وہ بک آپ کے پاس ہوگی، آپ اس کو پڑھیں گے، اور اس کتاب کا ایک لفظ بھی بغیر وضو کے نہیں لکھا گیا، آپ خود سوچیے اس کی تاثیر کتنی ہوگی. جو بندہ رات کو سوتے ہوئے باوضو سوتا ہے، ساری رات فرشتہ اس کے لیے استغفار کرتا رہتا ہے، مغفرت کی دعا کرتا ہے. اور جو بندہ باوضو ہو کر سوتا ہے، حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ باوضو ہو کر سوتا ہے رات کو، جس وقت بھی وہ اس کی آنکھ کھل جائے، اور اس وقت اللہ رب العزت سے وہ جو بھی مانگے، دنیا کا مانگے یا آخرت کا، اسے ضرور عطا کیا جاتا ہے. اب آپ دیکھیے، رزق کے مسئلے حل ہوں گے نہیں ہوں گے، آپ کا شادی کا مسئلہ حل ہوگا نہیں ہوگا، کاروبار کا مسئلہ ہے، جادو کا مسئلہ ہے، کوئی نظر بد بندش ہے، کوئی بھی آپ کا مسئلہ حل ہوگا یا نہیں، ضرور حل ہوگا. بس آپ یہ کورس کیجئے اگر آپ واقعی چاہتے ہیں آپ کا مسئلہ حل ہو. اس کورس کو کرنے کے بعد ساری زندگی آپ کو وظائف کی ضرورت نہیں رہے گی.
आप खुद भी कीजिए, अपने घर में उस कोर्स को चलाएं। आप एक चैप्टर पढ़ें, सारे घर वाले मिलकर उस चैप्टर पर अमल करें, आपके घर में खुशियाँ होंगी, रौनकें होंगी, ज़िंदगी बन जाएगी। दीन पर चलना कोई मुश्किल काम नहीं। हाँ, अगर कोई मसला अपना हल करवाने ना चाहता हो तो फिर ज़िल्लत के लिए तो दुनिया भरी पड़ी है। मैं ये मशवरा दूंगा ये कोर्स करें, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं अभी नहीं, ज़रा ठहर के, तो फिर एक दफ़ा सारी दुनिया का चक्कर लगा लीजिए। मकसूद इस कोर्स से मसले का हल नहीं है, इस कोर्स से मिलने वाला जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ताल्लुक है, उस ताल्लुक से मसले हल होते हैं। और ये यकीनन यकीनी बात है कि फर्स्ट चैप्टर पर ही आपको अल्लाह का ताल्लुक मिल जाता है, ये मैं बात गारंटी से कह सकता हूँ। अब अल्लाह से मसला हल करवाना हो तो इससे बेहतर तो कुछ नहीं। दो चीज़ें हैं, कोर्स कर लें, उसके लिए किताब मंगवा लें, गाइड मैं आपको साथ साथ करूँगा, और दूसरा बावजू रहा करें, हर वक्त बावजू रहें। जब आपको एक हफ्ते दो हफ्ते बाद आदत हो जाएगी ना, तो अभी जो बावजू रहना मुश्किल लग रहा है ना, बेवजू रहना मुश्किल लगेगा, बहुत फ़ायदा होगा। यही आज का अमल है, और इसकी इजाज़त सबके लिए है, किसी वक्त भी आप कर सकते हैं, और कोई शर्त भी इसमें नहीं है। बस फजूल मैसेज भी आप टाइम तो बता दें, वक्त तो बता दें, जगह तो बता दें, कैसे करना है, सारी डिटेल मैं अर्ज़ कर चुका। सिर्फ बावजू रहें, अल्लाह आपका रिज़्क बढ़ा देंगे। आपको अपने नबी की बात पर यकीन नहीं, बावजू रहिए, बेफिक्र रहिए, कोर्स करना चाहें रब्ता कीजिए। अस्सलामु अलैकुम।